अस्सलाम वालेकुम। हिल स्टार टीवी के साथ मैं हूं आसिफ शौकत अब्बासी। आज हिल स्टार टीवी के मेहमान हैं मुल्क पाकिस्तान के मारूफ मजहबी स्कॉलर ज़िला रावलपिंडी अमन कमेटी के चेयरमैन पीर अल्लामा इजहार बहारी साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले प्रोग्राम में आपको हम खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया, आपका भी बहुत शुक्रिया। आज का हमारा प्रोग्राम है मुहर्रम उल हराम के हवाले से। यहाँ पे आज मरी में तशरीफ़ लाए अल्लामा कारी सैफुल्लाह सावी साहब के मस्जिद में प्रोग्राम था। तो सर सबसे पहले मुहर्रम हराम के हवाले से एक तो बहुत सारे इख्तलाफ तो सामने आते ही आते हैं, लेकिन पहले हम बात करेंगे शुहदाए करबला के हवाले से, उन वाले से, उनकी जो अज़मत है उस वाले से, और किरदार के हवाले से कुछ बताएं, हमें आगे फिर बात करेंगे। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह मुहर्रम का महीना आते ही तमाम मसालिक ऐसे एक्टिव हो जाते हैं क्योंकि उनको पता है ये हमारी मुश्तरका मेरास है। यानी अहले तशरीह हों या अहले हदीस हों या देवबंद आलिम हों या अहले सुन्नत उलमा हों, उन सब का मुश्तरका ये विरासत है। यानी कि आप यूँ समझें कि हुसैन किसी एक मकतब फ़िक्र के नहीं है, हर मकतब फ़िक्र के साथ उनका यानी कि सिस्टम जारी रहता है। अब मसला ये होता है कि हमें इत्तेहाद का ये मुहर्रम के अंदर ही क्यों याद आता है, मुहर्रम के अंदर ही अमन कमेटियों के इजलास क्यों बुलाए जाते हैं। मसला ये होता है कि एक तो ये नया साल है, दूसरा ये होता है कि कुछ लोग फितना परस्त लोग, तखरीबकार लोग अपना इस महीने के आड़ के अंदर ऐसी साजिश फैलाते हैं ताकि मुसलमानों को आपस में लड़ाया जाए। हालांकि ये अमन कमेटी का जो मिशन 30 साल से चल रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह इन 30 सालों के अंदर हमने ऐसा माहौल बना दिया है कि जब हम मकातब फ़िक्र के उलमाए कराम शिया हजरात के जलूसों में जाते हैं ना, तो वहाँ के तमाम लोग हमें देख कर कहते हैं, यारों जिस मकसद के लिए हम लड़ रहे हैं तो ये तो सारे उलमा इकट्ठे हुए हैं, तो हम किस बात पे लड़ रहे हैं, हमारा किस बात पे मसला है। तो इसलिए हमारा मसला ये है कि हम चाहते हैं कि जलती हुई पे पानी डालने के लिए अमन कमेटी कौम के लिए एक बाइस रहमत है जो हम लेकर चल रहे हैं, और इंशाअल्लाह इस बयानिया को हम आगे बढ़ाते हैं। और इसका यही सिलसिला हुआ कि आज देवबंद की मस्जिद में अहले तशरीफ़ बैठे हुए थे, हम जब अहले बारगाह में जाते हैं वहाँ उलमाए देवबंद बैठे होते हैं। यानी आज आप यूँ समझें मसलक की बात नहीं है, आज मोहब्बत की बात समझें, आज इंसानियत की बात करें, आज हुसैन के मिशन की बात करें। हुसैन इत्तेहाद है, यजीद फसाद है। हुसैन जो हमारा वफा है तो यजीद जफा है। तो हमें ये देखना होगा कि हमने मुहर्रम के महीने के अंदर जिस तरह हुसैन ने अपनी सब्र की ज़रब से यानी फसाद को फाश पाश कर दिया, हम अमन कमेटी वाले इसी तरह हर फितना परस्त के रास्ते में वो बड़ी रुकावट बन चुके हैं जो किसी सूरत में भी माह मुहर्रम में हम ऐसी चीज़ पैदा नहीं होने देंगे। और दूसरी बात, हमारे ज़िले अमन के जो हमारे कमिश्नर साहब हैं, डिप्टी कमिश्नर ताए फारूक साहब हैं, हमारे RPO इमरान अहमद साहब हैं, डिप्टी अपना CPO साहब हैं सैयद शहजाद बुखारी साहब, हम इनकी सरपरस्ती पे हमारी अमन कमेटी जो है पूरा महीना इलाकों का विज़िट करती है, दौरों का विज़िट करती है। हर मौके पर हमारे जो है ना ये सिलसिला चल रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने इस मौके पर इतने बयानिया पे इतना आगे बढ़ चुके हैं कि हमने अब पूरी कौम को ये बता दिया कि दरियाए फराज से पानी पीने वाले मर गए, प्यासे आज तक ज़िंदा हैं, और ये ज़िंदगी का मेयार आगे चलता रहेगा इंशाअल्लाह। हुसैन ने हमें यही मिशन सिखाया। हमारे लिए दीन के अंदर मेयार कौन लोग हैं? हमारे लिए दीन का मेयार अपना सिर्फ ये रखिएगा कि जो मेरे नबी के साथ जुड़े हैं, ख़ां वो आले रसूल हैं, अज़वाज रसूल हैं, असहाब रसूल हैं, आप यूँ समझ लें स्टेज रसूल हैं, सेज रसूल हैं या पेटे रसूल हैं, जितने भी हैं वो हमारे लिए काबिल एहतराम हैं। इनकी तौहीन किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जा सकती। गुस्ताख जन्नत में जाएगा। गुस्ताख का जब मामला आता है तो जब मेरे नबी की को गुस्ताखी करे, अब मेरे सहाबा की गुस्ताखी करे, कोई अहले बैत की गुस्ताखी करे, तो गुस्ताखी के बारे में सर मैं आपको इतना बता दूं कि तब्बत यदा अबी लहब व तब, जब अल्लाह अपने नबी की गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं कर सका तो फिर गुस्ताखी तो किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जा सकती। वो हम इसी चीज़ को ख़त्म करने के लिए सहाबा और अहले बैत का गुस्ताख जन्नत में जाएगा।
اصحاب رسول کا گستاخ، ابھی آپ کو یہ بتا دوں کہ ہم نے ابھی اہل تشیع کا آپ نے خطاب سنا ہے، اہل تشیع نے کہہ دیا کہ ہمارے لیے قابل احترام ہے اصحاب رسول، ہم اصحاب رسول کی توہین کسی صورت نہیں کر سکتے، انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا۔ اس لیے جب انہوں نے واضح کر دیا تو پھر ہمیں یہ ڈھونڈنا ہوگا کہ کون اصحاب رسول کا گستاخ ہے، کون اہل بیت کا گستاخ ہے، ہم نے اس کے اوپر نظر رکھنا ہوگی۔ اب ایسے سوشل میڈیا کے اندر آپ لوگ بات کرتے ہیں جی، سوشل میڈیا میں ایک ایشو چھوڑ دیا جاتا ہے، فلانا مسلک کافر، فلانا کافر، ایک کفر کے فتووں نے ہمیں برباد کر کے رکھ دیا ہے۔ ہم چاہیں گے کہ اہل تشیع بھی اپنی مسجد کے اندر فاروق اعظم کانفرنس بلائیں، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ جو ہم امن کا مشن آگے لے کے جا رہے ہیں، اصحاب رسول کا معیار اس طرح بنے گا۔ اس سے پہلے اگر ہم حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی بات کرتے ہیں تو ہمیں وہ مشن بھی ساتھ لے کے جانا ہوگا۔ ہمارا موقع محترم یہ ہوگا، آپ کے ذریعے میں پیغام دینا چاہتا ہوں، ہمیں 10 ذی الحجہ سے لے کر 10ویں محرم تک کے ہر کردار کو دیکھنا ہوگا۔ گستاخ تو چند لانتی لوگ ہوتے ہیں، وہ کسی بھی جماعت کے اندر ہو سکتے ہیں، لیکن میرا سوال ہے کہ گستاخ جنت میں جائے گا؟ صحابہ کا، اہل بیت کا کوئی بھی گستاخ ہو کیا جنت میں جا سکتا ہے؟ گستاخ جو میں نے آپ سے جب کہہ دیا، جب وہ گستاخی کرے گا تو پھر گستاخی کرنے والا کیسے جنت میں نہیں جا سکتا؟ جنت مسلمان کے لیے بنی، مسلمانوں کے لیے اور اصحاب رسول سے پیار کرنے والوں کے لیے۔ جب اللہ تعالیٰ نے قرآن پہ واضح کہہ دیا کہ اولئک هم الفائزون، میں نے سب کو کامیاب کر دیا، تو گستاخی کا مطلب آپ یہ لگیں، گستاخ کو آپ دوسرے زمرے میں لے کر آئیں کہ توہین صحابہ ہو، توہین اہل بیت ہو، توہین رسالت ہو، ہم کسی صورت برداشت نہیں کریں گے۔ یعنی جنت میں نہیں جا سکے گا، جنت میں نہیں جا سکے گا، وہ مسلمان نہیں ہے، وہ کافر ہے۔ ہمارے پاس وہ معیار جنت میں بھیجنے کا نہ بھیجنے کا وہ معیار ہمارے پاس نہیں ہے، لیکن جو ہمیں قرآن کہہ رہا ہے، جو ہمیں میرا نبی کا فرمان کہہ رہا ہے کہ جو میرے نبی پاک کے چشم دید گواہوں کی توہین کرتا ہے، جو میرے نبی پاک کے سامنے بیٹھے ہوئے میرے نبی پاک کی براہ راست تقریریں سننے والوں کی گستاخی کرتا ہے، تو پھر ایسا۔ اور میں ابھی اپنے خطاب میں بھی یہ کہہ چکا ہوں کہ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ہمارے لیے قابل احترام وہ ہے جو میرے نبی کو کندھے پہ اٹھاتا ہے، میرے لیے قابل احترام وہ ہے جو میرا نبی جن کو اپنے کندھے پہ بٹھاتا ہے، دونوں ہی ایسے ہمارے لیے محبت کا معیار ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ تو دنیا بھر سے ہمارے جو دیکھنے والے ناظرین کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ محرم الحرام میں کیا عمل کرے، اعمال کے حوالے سے اور محبت کے حوالے سے؟ میں سر جی آپ کے حوالے سے یہ میسج دینا چاہتا ہوں پوری قوم کو کہ دشت کربلا کی جو جنگ تھی وہ اقتدار کی نہیں تھی، کردار کی جنگ تھی۔ کردار کی جنگ جو ہے وہ حسین جیت گیا، اور اس نے دنیا کو بتا دیا کہ سر کٹ سکتا ہے، کسی غیر کے آگے جھکایا نہیں جا سکتا۔ وہ کہتے ہیں کہ ہری ہے شاخ تمنا ابھی جھکی تو نہیں، دبی ہے آگ جگر کی مگر بجھی تو نہیں، جفا کی تیغ سے گردن وفا شعاروں کی کٹی ہے برسر میدان مگر جھکی تو نہیں۔ ہمارا یہی درس ہوگا کہ خدا کا در بھی ایک ہے، تیرا سر بھی ایک ہے، تیرا ایک سر ایک در کے آگے جھکا رہے گا تو خدا تجھے در در کا محتاج نہیں کرے گا۔ دشت کربلا میں حسین نے یہی درس دیا۔ علماء دیوبند کا کیا کردار رہا اپنا طریق پاکستان کے حوالے سے؟ 14 ابھی اگست کا بھی مہینہ ہے، اس حوالے سے بھی کچھ روشنی ڈال دے تھوڑی سی۔ اس میں میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، ہمارے اوپر یہ بات کہا جاتا ہے کہ جناب یہ جو علماء دیوبند ہیں یہ پاکستان کے مخالف تھے اور انہوں نے قائد اعظم کے خلاف نعوذ باللہ ایسا کوئی فتویٰ جاری کیا تھا۔ میں آپ کے ذریعے قوم کو بتانا چاہتا ہوں کہ کسی کو کافر بنانے میں کافر بتانے میں فرق ہوتا ہے۔ ہم علماء کسی کو کافر نہیں بناتے، ہم کافر وہ اس کو بتاتے ہیں کہ کن کن چیزوں سے انسان کافر بنتا ہے۔ میں آپ کو یہ بھی بتاتا ہوں کہ قائد اعظم کے بارے میں جنہوں نے پاکستان بنایا، اگر اس کے بارے میں کوئی ایسی بات تھی تو حضرت علامہ شبیر احمد عثمانی نے ان کا جنازہ پڑھایا۔ اسی طریقے سے اب بنگلہ دیش کے اندر جناب مولانا محمود حسن نے وہاں پر جھنڈا پاکستان کا لہرایا، تو یہ ایسی بات نہیں ہے۔ اب سر جی بات یہ بتاؤں، اب مسئلوں کی بات نہیں رہی ہے، آپ یہ بات میری ایک نوٹ کر لیجئے گا، علماء دہشت گرد نہیں ہے، کسی بھی مکتب فکر کا عالم جو ہے دہشت گرد نہیں ہے۔ اور دہشت گرد وہ ہوتا ہے، میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ ایک جگہ پہ دہشت گرد کھڑے ہوئے تھے اور کوئی لوگ گزر رہے تھے تو وہ ان سے کہتے تھے قرآن سناؤ۔ ایک ہندو اور اس کی بیوی جو ہے وہاں سے گزرے تو وہ پھنس گئے۔ اب انہیں وہاں جو دہشت گرد کھڑے ہوئے تھے انہوں نے کہا تم کون ہو؟ انہوں نے کہا جی ہم مسلمان ہیں۔ انہوں نے کہا تم مسلمان ہو تو قرآن سناؤ۔ تو ہندو نے گیت مالا سنا دی
گندو نے ہید مالا سنائی، انہوں نے کہا ٹھیک ہے تم لوگ جاؤ. وہ چلے گئے تو آگے بیوی جا کر اس سے پوچھتی ہے ارے تو نے تو قرآن نہیں سنایا، تو نے تو گیت مالا سنائی. وہ کہتا ہے میں سمجھ گیا تھا یہ قرآن جانتے ہی نہیں ہیں، اگر قرآن پڑھے ہوتے تو دہشت گرد نہ ہوتے، دہشت گرد جو ہوتا ہے اسے قرآن کا پتہ ہی کوئی نہیں ہوتا. تو ہم یہی بات تو پیغام دنیا کو بتانا چاہ رہے ہیں. بہت شکریہ علامہ صاحب، ٹائم دینے کا بہت شکریہ. یہ تھے پیر علامہ اظہار بہاری صاحب. تو ایسے لوگ ہوتے ہیں چند لانتی لوگ جو صحابہ اکرام کے گستاخی کرتے ہیں یا نعوذ باللہ آل رسول کی گستاخی کرتے ہیں. ہمارے لیے دونوں قابل احترام ہے، صحابہ پہ بھی ہماری جان کو قربان اور آل رسول پہ بھی ہماری جان قربان. جہاں پہ بھی ایسے لانتی دیکھیں ان کے خلاف فی الفور جس طرح ایکشن لے سکتی ہے ہماری، خاص کر کے ہماری حکومت پاکستان کو چاہیے کہ ان کے خلاف ایکشن لے اور بھرپور ان ظالموں کے خلاف آواز اٹھائیں، آپس میں اتحاد قائم کریں اور امن کو پھیلائیں. اگلے نئے پروگرام تک اپنے میزبان آصف شوکت عباسی کو اجازت دے. اللہ نگہبان.